हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। यह कहानी एक नई शादीशुदा जोड़े की है। ये शादी 27 नवंबर को हुई थी। 27 नवंबर के ठीक एक महीने बाद 27 दिसंबर की रात बीवी ने अपने शौहर के लिए एक सरप्राइज़ गिफ्ट रखा। शादी के एक महीना पूरा होने पर उसने अपने हस्बैंड के लिए एक केक मंगवाया और गिफ्ट। तो उसने पूरा दिन इंतज़ार किया। शौहर बाहर काम से कुछ गया हुआ था। जब रात को लौटा तो दोनों ने डिनर किया और डिनर के बाद उसने रूम पर अपने शौहर को केक दिया और बोला, इसे कट करो, आज शादी का एक महीना हो गया है। तो उसने मुबारकबाद दी और फिर दोनों लोग केक पे कैंडल लगाने लगे और बीवी मुस्कुराई और बोली, मैं तो मैच बॉक्स लाना भूल गई। तो उसका हस्बैंड बोला, मैं ऊपर जाता हूँ, किचन से लेके आता हूँ। तो वो किचन में गया लेने के लिए। तो उसने जैसे ही दरवाज़ा खोला अपने रूम का तो देखा कि ऐसा महसूस हुआ जैसे कोई बैठा हुआ है। उसने अनसुना अनदेखा एकदम सा कर दिया और वो किचन में चला गया और मैच बॉक्स ले आया। जब वो कमरे में आने लगा उस पर फिर ऐसे ही महसूस हुआ कि कोई बीच में बैठा हुआ है। फिर उसने अनदेखा कर दिया और कमरे में आया। फिर उसने केक काटा, दोनों मियाँ बीवी ने। और केक काटने के बाद बीवी ने अपने शौहर को टी शर्ट गिफ्ट की। तो उसका शौहर ने बहुत खुश हुआ और फिर बोला, मैं तुम्हारे लिए भी कुछ लाया हूँ। तो बीवी बोली, क्या? तो उन्हीं ने गिफ्ट अपनी बीवी को दिया। बीवी ने जब गिफ्ट खोला तो उसमें एक बैग था। बीवी बहुत खुश हुई और उसने अपने शौहर को थैंक्स कहा। उसी के बाद एक महीने बाद अचानक से उसे दूसरे दिन रात 9 बजे लोग बात कर रहे थे कमरे में और अचानक से दरवाजे पे दस्तक हुई, खट खट करके। तो उसके शौहर बोला, देखो कौन है, जाओ खोलो जाके दरवाज़ा। तो बीवी ने दरवाज़ा खोला, कौन? तो देखा वहाँ कोई ना था। तो शौहर ने पूछा, कौन है? तो बीवी बोली, कोई नहीं। तो बोला, कोई मजाक करा होगा। तो खैर दरवाज़ा बंद कर दिया और दोनों सो गए। फिर उसके बाद दूसरा दिन वही टाइम वही सब कुछ, दरवाजे पे आवाज़ आई खट खट करके। तो उसका शौहर गया, उठ के दरवाज़ा खोला, देखा कोई ना था। तो उसकी बीवी ने कहा, कौन है? उसको लगा कि शायद मेरी जेठानी होंगी, पर जेठानी ना थी। तो दोनों बात करने लगे और बोले कि कोई मजाक कर रहा है, कल सुबह सबसे पूछूंगा। यही सोच के उसका शौहर थोड़ा सा अनसुना करके उसने बात को ख़त्म कर दिया। इसी तरह तीसरा दिन हुआ तो फिर ऐसे ही दरवाजे पे आवाज़ आई खट खट करके, दरवाज़ा खटखटाने की। तो उसका शौहर बोला, कोई रोज़ परेशान कर रहा है, आज तो खैर नहीं। फिर उसने दरवाज़ा खोला, कोई भी ना था। तो बीवी बोली कि घर में कोई नहीं है तो खटखटा कौन सकता है, घर में ना आपकी माँ है, ना भाई, ना भाभियाँ, कोई नहीं है। तो शौहर थोड़ा परेशान हुआ, कहने लगा, अरे जब घर में कोई नहीं है तो ऐसा कैसे हो सकता है। फिर शौहर ने बात को थोड़ा सा अनदेखा करा और कहा कि चलो हो सकता हो हमारा वहम हो, कहीं और खटखट होती हो और हमको ऐसा लगता हो मेरा दरवाज़ा खटखट हो रहा है। तो बीवी ने कहा, नहीं नहीं, ये तो दरवाज़ा ही खटखट हुआ था। तो वो खैर दोनों में बहस हुई और बात को जल्द से जल्द ख़त्म करना ठीक समझा, क्योंकि डर भी लगने लगा था। तो बीवी उसकी आयतल कुर्सी पढ़ने लगी। उसके बाद इशा की नमाज़ पढ़ी और पढ़ के दोनों सो गए। फिर सुबह हुई तो उसने जाके अपनी माँ को ये बात बताई। माँ समझी कि शायद इसकी बीवी मक्कारी फैला रही है। उसने उनकी माँ ने अपनी बहुओं को और भी कुछ सुनाया और बात को ख़त्म कर दिया। फिर बीवी ने सोचा कि चलो इनसे नहीं बताते हैं। फिर एक दिन जब 5वीं दफ़ा खटखट हुई तो बीवी ने कहा कि आज मैं अपनी माँ से बात करूँगी इस बारे में कि कौन है जो मेरे दरवाजे पे खटखटाता है। खैर
وہ پھر صبح کا انتظار کیا گیا، اس دن دروازہ کھولا نہیں گیا تھا، صرف آواز سنی گئی تھی، اور اس نے اپنی ماں سے اس بات کا ذکر کیا تو ان کی ماں نے کہا کہ ہو سکتا ہو کہ کوئی ہوا پانی ہو جو تم سے کچھ کہنا چاہ رہی ہو سکتا ہو کہ کوئی بات ہو۔ تو وہ یہی بات سوچ کے اس نے اپنی ماں سے یہ سب باتیں بتائیں، تو ماں نے کہا کہ چلو ٹھیک ہے، آج تم جانا اپنے سسرال اور اپنے کمرے میں جا کر کہنا کہ میں اس کمرے میں رہتی ہوں اور یہ میرا کمرہ ہے اور میرے شوہر کا کمرہ ہے، اس کمرے میں کسی کے لیے کوئی جگہ نہیں ہے، مجھے کوئی پریشان نہ کرے، اور اگر مجھ سے کوئی غلطی ہوئی ہو تو معاف کر دے۔ یہ بات کہہ کر وہ اپنے کمرے میں بیٹھی رہی، پھر رات 9 بجے کا انتظار کرتی رہی۔ رات کا 9 ہوا، جیسے ہی ٹائم ہوا ترنت کھٹکھٹانے کی آواز آنے لگی، وہ ڈر گئی، اس کا شوہر بھی ڈر گیا۔ اسی طرح چھٹے دن بھی ہوا اور 7ویں دن بھی۔ یہ بات پوری طرح سے پھیل چکی تھی، سب طرف بتائی جا چکی تھی، میکے میں بھی اور سسرال میں بھی۔ پھر ایک دن اس کا کمرے میں بیٹھی ہوئی تھی، انہی باتوں پہ باتیں کر رہی تھی، تو 8:30 بج رہا تھا، تو وہ بولی آدھا گھنٹہ باقی ہے، چلو ٹھیک سے بیٹھ جائیں۔ تو وہ جو تھی اس کو کچھ بھوک لگی، کیونکہ اس نے دوپہر میں سے ہی کچھ نہ کھایا تھا، تو اس کا شوہر اس کے لیے کھانا لایا اور بولا تم کھانا کھا لو۔ تو وہ کھانا کھا ہی رہے تھے دونوں میاں بیوی کہ 9 بج گیا، اور پتہ بھی نہ چلا ان لوگوں کو، بس کھٹکھٹانے کی آوازیں آنے لگیں۔ تو وہ دونوں ڈرے۔ اس کے شوہر نے کہا کون ہے جو اتنا پریشان کر رہا ہے؟ تو اس نے دروازہ کھولا، تو بیوی بولی کون ہے؟ شاید کوئی ہو، اس کو ایسا لگا۔ ہر دن کی طرح اس دن بھی دروازے پر کوئی نہ تھا، تو بیوی سے بولنے لگا آج بھی کوئی نہیں ہے۔ تو بیوی بولی کہ چلیے اچھا اندر آ جائیے۔ بیوی نے ایت الکرسی پڑھی اور دونوں جا کے بیٹھ گئے، کہیں باتیں ہی کرنے لگے۔ پھر اس کے بعد دوسرا دن، ہر دن کی طرح اس 9ویں دن بھی کھٹ کی آواز ہوئی۔ جب دروازے پہ آواز ہوئی تو شوہر کھولنے گیا اور بیوی کو اشارہ کیا نیچے سے جھانک کر دیکھو۔ نیچے سے جھانکی تو اس کو دیور نیچے اترتے ہوئے زینے کی طرف جاتے ہوئے دکھا، اور شوہر نے کھولا تو دروازہ کوئی نہ تھا۔ تو بیوی بولی کہ نیچے آپ کا بھائی گیا ہے، یہی کھٹکھٹاتا ہے، یہی پریشان کرتا ہے، میں نے اسی کو نیچے جاتے ہوئے دیکھا ہے۔ تو وہ بولا ارکم نہیں ہو سکتا، کلی نہیں، یہ ارکم ہی ہے، آپ جا کے دیکھیے۔ تو وہ گئی اور دیکھنے لگی اپنے دیور کو کہ تم ہی ہو جو کھٹکھٹاتے ہو، ہم لوگوں کو ڈراتے ہو۔ اس کا شوہر بھی چیخنے لگا، تو وہ بولا نہیں میں نہیں ڈراتا، میں یہ سب نہیں کرتا، میں تو قرآن پڑھ رہا تھا، میں قرآن شریف پڑھ رہا تھا۔ تو بولا کہ اچھا، کہنے لگے میں قرآن شریف پڑھ رہا تھا تو تم بھاگے کیوں؟ کہنے لگے میں آواز ہی سن کے بھاگا ہوں، جب میں قرآن شریف پڑھ رہا تھا تو دروازے کی طرف لگا کوئی کھٹکھٹا رہا ہے اور آپ لوگ اندر سے بول رہے تھے کون؟ تو میں نے دیکھا کہ کوئی نہ تھا، دروازہ کھٹ ہو رہا تھا، میں یہی ڈر سے نیچے بھاگ آیا۔ تو بیوی بولی اچھا تو تم بھاگ ہی رہے تھے، مجھے بھی ایسا لگا، مگر بھاگے تو مجھے یہ لگا کہ شاید تم کھٹکھٹا کے بھاگ رہے ہو۔ تو بولا کہ نہیں میں کھٹکھٹا کے نہیں بھاگ رہا تھا، میں ڈر گیا تھا، میں نے کھٹ سنی اس لیے بھاگ رہا تھا۔ تو یہ بات سنتے ہی اس کا دیور تھوڑا سا اور ڈر گیا، وہ دوبارہ وہاں اس کمرے میں لیٹا ہی نہیں۔ تو وہ میاں بیوی پھر باتیں کرنے لگے کہ کون ہے جو روز کھٹکھٹاتا ہے۔ تو ان کی ساس بھی چلانے لگی کہ یہ دونوں بہت پریشان کرے ہوئے ہیں گھر میں، اور کوئی نہیں ڈرتا ہے، صرف یہی لوگ ڈرتے ہیں، پتہ نہیں کیا ہے، گھر کو بدنام کر رہے ہیں، یہ کر رہے ہیں۔ تو بس یہی سب باتیں وہ سننے لگی اور خاموشی سے جا کے اپنی جگہ پر دونوں بیٹھ گئے اور کہنے لگے کہ پتہ نہیں کون ہے، اب کیا ہوگا ہم لوگوں کا، کوئی پریشان کرتا ہے، کوئی پیچھے لگ گیا ہے، یہی سب باتیں وہ لوگ کرنے لگے۔ تو یہیں پہ اس کے بعد 10ویں دن جب ان لوگوں نے سوچا کہ آج آواز آئے گی، انتظار کیا پر کوئی آواز نہ آئی۔ 10 دن 11 دن ایسے ہفتے بن گئے، ہفتے مہینے سال، آج 6-7 سال کوئی نے نہیں کھٹکھٹایا۔ کون تھا کسی کو نہیں معلوم، پر کھٹ کی آواز اسی طرح آتی تھی۔ آپ کو اس کہانی سے کیا محسوس ہوتا ہے؟ کون ہو سکتا ہے